औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। मोअज़्ज़ज़ सामाईन, आज हम आपके साथ इस्तग़फ़ार यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह के 11 हैरत अंगेज़ फ़वाइद शेयर करेंगे। इनमें से कुछ फ़वाइद ऐसे भी होंगे जो आपको हैरान कर देंगे और शायद आपने पहले सुने नहीं होंगे वो फ़वाइद इंशाल्लाह। और ये है कि हम में से अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी हम रोज़ाना 1000, 2000 या 5000 इस्तग़फ़ार करते हैं या करती हैं, लेकिन उसके बरक़ात और फ़वाइद हासिल नहीं होते। तो वीडियो के एंड में आपके साथ एक ऐसा सीक्रेट शेयर किया जाएगा इस्तग़फ़ार के हवाले से कि जिसकी वजह से आपको ये तमाम फ़वाइद जो इस वीडियो में जो 11 फ़वाइद इंशाल्लाह शेयर किए जाएंगे, किस तरह वो 11 के 11 फ़वाइद आपको हासिल हो सकते हैं, किस तरीके से जो है इस्तग़फ़ार करने से वो फ़ायदेमंद होता है, वो इंशाल्लाह वीडियो की लास्ट में सीक्रेट शेयर किया जाएगा आपके साथ। वीडियो को पूरा देखिएगा स्किप किए बगैर, और अपने वीडियो अच्छी लगे तो अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा अगर चैनल पे नए हैं, और वीडियो को अपने प्यारों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो की तरफ आते हैं। कसरत से इस्तग़फ़ार करने का जो सबसे पहला फ़ायदा है वो ये है कि कसरत से जो शख्स इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह पाक उसके तमाम गुनाहों को मुआफ़ फरमा देते हैं। इस्तग़फ़ार करने से ना सिर्फ़ आपके गुनाह मिटते हैं, बल्कि दुनिया और आखिरत में इन गुनाहों से जो पैदा होने वाले नताइज होते हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। जिससे होता ये है कि हालात और चीज़ें आपके हक़ में बेहतर होना शुरू हो जाती हैं। यानी कि जब आप कसरत से इस्तग़फ़ार करना शुरू कर देते हैं ना, तो आपके जो हालात हैं जो ख़राब हों या चीज़ें को जो आउट ऑफ जिसे कहते हैं ना ऑर्डर हुई हों, वो ठीक होना शुरू हो जाती हैं, बेहतरी की तरफ आना शुरू हो जाती हैं, ज़िंदगी में आसानियाँ आने लगती हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि कुरान पाक में भी इस्तग़फ़ार का ज़िक्र कई आयात में किया गया है। और जो दूसरा फ़ायदा इसका ये है कि इस्तग़फ़ार करने वालों को एक अच्छी ज़िंदगी जीने को मिलती है। यानी इस्तग़फ़ार जो है वो अपने ज़ाकिर को अच्छी ज़िंदगी की तरफ लेकर आता है, कामयाबी की तरफ लेकर आता है। इस्तग़फ़ार अपने ज़ाकिर को अच्छी ज़िंदगी गुजारने के काबिल बनाता है। आप जैसे जैसे इस्तग़फ़ार बढ़ाते जाएंगे, आप अच्छी और मुतमईन ज़िंदगी की तरफ आते जाएंगे। आपको जो भी मुश्किलात दरपेश होंगी, अल्लाह पाक उन सब से निकलने का वसीला या रास्ता बनाएंगे, राहें हमवार होंगी। अल्लाह पाक आपको इन मुश्किलात से लड़ने के काबिल बनाते हैं। आप में खुद एतमादी पैदा होती है। असल में होता ये है कि जब हम अल्लाह से दूर हो जाते हैं ना, तब हम मसाइल का शिकार होना शुरू हो जाते हैं, क्योंकि हमसे गुनाह सरज़द हो जाते हैं। लेकिन जैसे ही हम अल्लाह के करीब हो जाते हैं, इस्तग़फ़ार करने लगते हैं, तब हम मुश्किल से मुश्किल हालात से भी लड़ने लगते हैं। अल्लाह पाक हमें मुश्किल हालात से लड़ने की ताकत अता कर देते हैं। लिहाजा अल्लाह की तरफ आएँ। अगर आपकी ज़िंदगी मुश्किल है, अल्लाह से जुड़ जाएँ, सच्ची तौबा करें, फिर देखें आपकी ज़िंदगी कैसे तब्दील होती है, कैसे आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आना शुरू होते हैं। इस्तग़फ़ार जो है ना, वो आपके दिल को पाकीज़ा करता है, पाक करता है। हमारे आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है, तिरमिज़ी शरीफ में हदीस है। आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बंदा जब एक गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है। फिर वो जब गुनाह को छोड़ देता है और इस्तग़फ़ार और तौबा करता है तो उसके दिल की सफाई हो जाती है। देखिए मुअज़्ज़ज़ सामईन, कैसी बात है ना कि जब इंसान कोई गुनाह करता है तो उसके दिल पे एक स्याह नुक्ता लगा दिया जाता है। अगर वो इस अमल को दोबारा करता है तो एक और नुक्ता लग जाता है। गुनाह होते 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 जाते हैं, नुक्ते लगते जाते हैं, यहाँ तक कि मुकम्मल जो पूरा दिल जो है ना स्याह हो जाता है। तो इसका हल क्या है? अपने दिल को कैसे हम पाकीज़ा और साफ़ कर सकते हैं, कैसे किया जा सकता है? इस्तग़फ़ार ही इस स्याह दिल को साफ़ कर सकता है। मुअज़्ज़ज़ सामईन, जब इंसान इस्तग़फ़ार करना शुरू करता है तो दिल साफ़ होना शुरू हो जाता है। फिर क्या होता है? जब दिल साफ़ होता है तो इस दिल से एक ऐसा नूर, ऐसी रोशनी निकलती है जो इंसान के चेहरे को भी रोशन कर देती है। इस्तग़फ़ार करने वाले इंसान के चेहरे को भी
रोशनी देती है, नूर आ जाता है। कहते हैं ना कि इस इंसान के चेहरे पे नूर लगता है, जो भी वो असल में जो हम ज़िक्र करते हैं, जो इबादत करते हैं ना, जिस भी मीन में हो, वो असल में उस चीज़ की का रिफ़्लेक्ट होता है। इस्तिग़फ़ार आपके चेहरे को रोशन करता है, आपके चेहरे को खूबसूरत बनाता है। मतलब सामईन, इस्तिग़फ़ार की खूबसूरती तो देखें, ये इंसान को भी अपने ज़ाकिर को, जो इसका जो ज़ाकिर है, अपनी वो इंसान जो इसका ज़िक्र करता है, इस्तिग़फ़ार करता है कसरत से, ये उसको भी खूबसूरत बना देता है। सुबहान अल्लाह। मेरे आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है कि जब मेरे दिल पर गुबार छा जाता है तो मैं इस कैफ़ियत के अज़ाले के लिए एक दिन में 100 बार अल्लाह पाक से इस्तिग़फ़ार करता हूँ। सही मुस्लिम की हदीस है ये। तो देखें, हमारे आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दोनों आलम के, कुल कायनात के लिए रहमतुल लिल आलमीन हैं, वो भी अल्लाह पाक से 100 बार इस्तिग़फ़ार करते थे। सुबहान अल्लाह। अच्छा, इस्तिग़फ़ार का जो तीसरा फ़ायदा है वो ये है कि इस्तिग़फ़ार हिफाजत का निज़ाम भी है, दुनिया और आखिरत की जो हिफाजत होती है इंसान की। हज़रत अबू शारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से हदीस से साबित है कि फरमाते हैं कि हम इस दुनिया में 2 तरह से अमान पा सकते हैं, सज़ा से बच सकते हैं। उनमें से एक ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद हैं, और दूसरा इस्तिग़फ़ार। फरमाते हैं कि जब तक हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद हैं, अल्लाह ताला तब तक हमें सज़ा नहीं दे सकते, और जब तक हम इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे तब तक भी अल्लाह ताला हमें सज़ा नहीं दे सकते, अज़ाब में मुब्तला नहीं कर सकते। अल्लाह पाक को ये बात गवारा नहीं कि वो इस्तिग़फ़ार करने वालों को अज़ाब में मुब्तला करे। अब ये है कि अब चूँकि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं, दुनिया से पर्दा फरमा चुके हैं, तो इसका ये मतलब नहीं है कि पहली अमान अब हमें नहीं मिल सकती। हमें वो अमान अब भी मिल सकती है। कैसे? ऐसे कि आका जान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत मुबारक हैं, सुन्नतों को पर हम अमल करें तो हम अमल करके सज़ा और अज़ाब से बच सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, नेक्स्ट जो इसका फ़ायदा है वो ये है कि अल्लाह पाक से अपने गुनाहों से बख्शिश जो तलब करता है, जो भी इंसान यानी इस्तिग़फ़ार की कसरत करता है, तो अल्लाह पाक उसके दर्जात बुलंद फरमाते हैं। बल्कि सिर्फ़ उस शख्स के दर्जात को ही बुलंद नहीं फरमाया जाता, बल्कि आप किसी ऐसे शख्स या किसी अपने अज़ीज़ रिश्तेदार, माँ बाप, बहन भाई या किसी के लिए भी इस्तिग़फ़ार करते हैं जो इस दुनिया से चले गए हैं। मतलब अगर आप इस्तिग़फ़ार किसी ऐसे इंसान के लिए करते हैं जो इस दुनिया से जा चुका है और वो इस वक्त आलम बरज़ख में मौजूद है, तो वहाँ उसके दर्जे को बढ़ा दिया जाता है, बुलंद कर दिया जाता है उसके दर्जे को। तो वो पूछता है कि ये मेरे किस अमल की बदौलत मुमकिन हुआ? तो उसे बताया जाता है कि दुनिया में तेरे फ़लाँ अज़ीज़ ने, बेटे ने या बेटी ने या माँ ने या बाप ने, किसी भी रिश्तेदार ने तेरे लिए इस्तिग़फ़ार किया है, ये उसकी बदौलत हुआ है। सुबहान अल्लाह। तो इसका एक और जो फ़ायदा है, छठा फ़ायदा, वो ये है कि इंसान का किया हुआ इस्तिग़फ़ार, जो पढ़ा हुआ इस्तिग़फ़ार है, वो क़यामत के दिन उसे खुश कर देगा। जब नामा माल खुलेंगे क़यामत के दिन और उसमें कसरत जब इंसान देखेगा ना तो खुश हो जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तिबरानी की हदीस से साबित है कि जो शख्स ये चाहे कि क़यामत के दिन उसका नामा माल इसको खुश कर दे, तो उसको चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करे, कसरत से इस्तिग़फ़ार करे। कसरत से इस्तिग़फ़ार करने वाला क़यामत के दिन इसलिए खुश होगा जब वो अपने नामा माल में ये देखेगा कि इसके किए गए हर गुनाह की जगह तौबा और इस्तिग़फ़ार ने ले ली है। मतलब तो गुनाह इरेज़ हो जाएंगे, मिट जाएंगे, उसकी जगह इस्तिग़फ़ार अगर उसने कर ली होगी तो उसकी जगह इस्तिग़फ़ार और तौबा ने ले ली होगी, इसलिए वो खुश होगा। मोअज़्ज़िज़ सामिन, जैसे कि हम सबको मालूम है कि इंसान के कंधों पर दोनों जानिब फ़रिश्ते मुकर्रर हैं जो हर इंसान के अच्छे और बुरे अमाल को लिख रहे हैं। जब इंसान कोई गुनाह करता है या बुरा काम करता है तो दाएं कंधे वाला फ़रिश्ता बाएं कंधे वाले से कहता है कि अब इसका गुनाह मत लिखना, अभी इसके गुनाह को मत लिखना, मत दर्ज करना। हो सकता है कि ये शख्स तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले, इसको कुछ टाइम दो, इसको कुछ मोहलत दो, हो सकता है ये तौबा इस्तिग़फ़ार कर ले। तो अगर वो शख्स तौबा इस्तिग़फ़ार कर लेता है तो वो फ़रिश्ता उसके उस गुनाह को नहीं लिखता,
بلکہ اس گناہ کی جگہ استغفار کو لکھ دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ استغفار کے ماشاءاللہ بہت زیادہ فوائد ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب ہم قیامت کے روز اپنے نام اعمال دیکھیں گے تو ہم خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ لہٰذا معزز سامعین، درود پاک کے ساتھ ساتھ استغفار کی بھی کثرت کیجیے۔ استغفار کا ساتواں بڑا جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ استغفار کی کثرت سے دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں، یعنی استغفار کی کثرت کی وجہ سے آپ کی جو دعائیں ہیں بہت جلد قبول ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا مانگتے وقت ہمیشہ پہلے اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کریں، اس کے بعد آقا جان صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا کریں، اس کے بعد یہ ہے کہ اللہ کو اس کے پیارے ناموں سے پکارا کریں اور پھر اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں، اور پھر جو آپ کی حاجت ہے، جو آپ کی دعا ہے وہ مانگا کریں، کیونکہ اکثر اوقات ہوتا یہ ہے کہ آپ کی جو دعا کی قبولیت اس لیے لیٹ ہو رہی ہوتی ہے کہ دعا اور قبولیت کے درمیان آپ کے گناہ حائل ہو جاتے ہیں جو دعاؤں کو قبول نہیں ہونے دیتے۔ لہٰذا کثرت سے استغفار کریں، آپ کی دعائیں ضرور قبول ہونا شروع ہوں گی۔ آپ کو قرآن مجید میں بہت سی مثالیں ملیں گی انبیاء کرام کی کہ کس طرح انہوں نے اللہ پاک سے معافی طلب کی اور کس طرح اللہ پاک نے انہیں نوازا اور ان کی دعاؤں کو قبول کیا۔ معزز سامعین، ایک بہت مشہور جو واقعہ ہے، جیسے کہ ہم سب نے سن رکھا ہوگا، امام احمد بن حنبل کا واقعہ، کہ جو ایک مسجد میں جاتے ہیں، انہوں نے کسی دوسری شہر گئے ہوتے ہیں، انہوں نے قیام کرنا ہوتا ہے مسجد میں ہی، تو مسجد کا جو ہوتا ہے رکھوالا کہہ لیں جو بھی، وہ نہیں ادھر ان کو رہنے دیتا نا، اور وہ کسی کو یہ بھی شو نہیں کرنا چاہتے کہ وہ اس وقت کے امام ہیں، تو وہ جو ہوتا ہے مسجد کا جو رکھوالا ہوتا ہے وہ ان کو نہیں ادھر اسٹے کرنے دیتا۔ تو یہ سارا جو واقعہ ہے ایک نان بھائی دیکھ رہا ہوتا ہے، نان بنانے والا نا، روٹی بنانے والا، تو وہ حضرت امام حنبل جو ہیں ان کو اپنے گھر رکنے کی دعوت دیتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ ایسے اس کے گھر تشریف لے آتے ہیں امام احمد بن حنبل، تو دیکھتے ہیں کہ اس نان بھائی کو امام احمد بن حنبل دیکھتے ہیں کہ ہر کام میں ہر وقت وہ استغفار کر رہے ہیں، ہر کام میں۔ تو امام احمد بن حنبل اس سے پوچھتے ہیں کہ اس استغفار نے تمہیں کوئی فائدہ بھی دیا ہے؟ تو وہ نان بھائی آگے سے کہتا ہے کہ میں جو دعا مانگتا ہوں قبول ہوتی ہے، میرے رزق میں بھی فراوانی آ گئی ہے، مجھے الحمدللہ ہر میری خواہش پوری ہو چکی ہے اب تک، بس ایک دعا نہیں پوری ہوئی، وہ بھی انشاءاللہ جلد پوری ہو جائے گی۔ کہتے ہیں کہ وہ کون سی دعا ہے جو آپ کی ابھی تک پوری نہیں ہوئی؟ تو وہ نان بھائی کہتا ہے کہ میں اس وقت کے جو خلیفہ ہیں امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، ان سے ملنا چاہتا ہوں۔ تو امام احمد بن حنبل مسکراتے ہیں، رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ میں ہی احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ہوں۔ تو لہٰذا معزز سامعین، استغفار سے دعائیں قبول ہوتی ہیں الحمدللہ۔ اور جو استغفار کا 8واں بڑا جو ہے فائدہ وہ یہ ہے کہ استغفار کی کثرت آپ کو روحانی طاقت بھی عطا کرتی ہے، نہ صرف روحانی طاقت بلکہ استغفار کی کثرت آپ کو جسمانی قوت بھی عطا کرتی ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں، مفہوم ہے کہ اے لوگو توبہ استغفار کرو، اللہ سے اپنے گناہوں سے توبہ طلب کرو، اور اللہ پاک تمہارے رزق میں اضافہ کر دے گا اور تمہیں قوت اور طاقت عطا فرمائے گا۔ کس وجہ سے؟ استغفار کی کثرت کی وجہ سے۔ اللہ پاک آپ کو بھی طاقت دیں گے استغفار کی کثرت کی وجہ سے، اور سپورٹ بھی دیتے ہیں اللہ پاک۔ یہ ہے کہ معزز سامعین، جو استغفار کی کثرت ہے نا، وہ آپ کو ہر جگہ کامیابی دیتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر جگہ کامیابی سے نوازیں، چاہے وہ کوئی انٹرویو ہو، چاہے وہ آپ کہیں پہ شادی کرنا چاہتے ہیں، پسند کی شادی ہے، یا آپ اولاد کے حصول کے لیے کثرت کرتے ہیں استغفار کی، یا رزق کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہے، رزق کی فراوانی چاہتے ہیں، تو استغفار کی جو کثرت ہے نا، اس سے ہر دعا، ہر مراد، ہر حاجت پوری ہوتی ہے۔ لہذا توبہ استغفار کیا کریں، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو طاقت عطا فرمائیں گے اور آپ کی ہر دعا، ہر حاجت پوری ہوگی انشاءاللہ۔ اور استغفار کا جو 9واں بڑا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک بہتر نہیں، استغفار کی جو کثرت کرنے والا ہے نا، اللہ پاک اس کو بہتر نہیں بلکہ بہترین سے نوازتے ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ استغفار کی کثرت
کسی نیک اور اچھے ہم سفر کے لیے کر رہے ہیں، مثال دے رہی ہوں آپ کو، تو اللہ پاک آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے، اچھا ہم سفر، نیک ہم سفر آپ کو عطا فرمائیں گے۔ اور جو لوگ بے اولاد ہیں، نیک اولاد چاہتے ہیں، وہ کثرت سے استغفار کریں، انشاءاللہ اللہ پاک ضرور عطا فرمائیں گے۔ بس کرنا یہ ہے کہ توجہ سے بیٹھ کر جو مقصد ہے یا کوئی جو دعا ہے یا جو عادت ہے اس کی نیت کر کے استغفار کی کثرت کرنا شروع کر دیں، پھر موعظات اپنی آنکھوں سے دیکھیں، اللہ پاک ضرور نوازتے ہیں۔ 10واں جو بڑا اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ جو استغفار کی کثرت ہے انسان کو بیماریوں سے بھی بچاتی ہے۔ بعض اوقات انسان کو بیماری اس کے گناہوں کی وجہ سے ملتی ہے، پھر اللہ پاک اس کے گناہ اس کی بیماری کی وجہ سے بھی معاف کرتے ہیں۔ اللہ پاک کی آپ دیکھیں حکمت دیکھیں یا اللہ پاک کی رحمت دیکھیں کہ اگر انسان کی جو گناہوں کی وجہ سے اس کو بیماری آتی ہے نا، تو اس بیماری کی عوض بھی اللہ پاک اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شخص کسی مشکل یا پریشانی میں مبتلا ہو جائے، یہاں تک کہ کانٹے کی چبھن بھی کیوں نہ ہو، تو اللہ پاک اس شخص کے گناہ اس کانٹے کے چبھنے کے عوض بھی معاف فرما دیتے ہیں۔ اور اگر کسی انسان کو کوئی بیماری آ جائے تب بھی کثرت سے استغفار کیجیے، اللہ پاک اس بیماری سے شفا ضرور عطا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جو 11واں اور آخری جو ہمارا استغفار کا جو حیرت انگیز فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک کثرت سے استغفار کرنے والے سے خوش ہوتے ہیں۔ اللہ پاک آپ سے خوش ہوتے ہیں جب آپ کثرت سے استغفار کرتے ہیں۔ معزز سامعین، ذرا تصور کیجئے کہ اللہ پاک آپ سے خوش ہو رہے ہیں، راضی ہو رہے ہیں استغفار کی کثرت کرنے پر۔ اللہ پاک استغفار کی کثرت کرنے کی وجہ سے اپنے بندے سے اتنا خوش ہوتے ہیں، اتنا خوش ہوتے ہیں کہ اگر ایک ایسا شخص جو صحرا میں ہو، مثال ایک آپ کو دیتے ہیں کہ اگر ایک شخص ہو جو صحرا میں ہو، جا رہا ہے اپنی، اس کی ایک سواری ہے اونٹ پہ ہی اس کا مال و زر ہے، اونٹ پہ ہی اس کا جو ہے کھانے پینے کا سامان ہے، سب کچھ جو اس کا ہے نا زادِ راہ جو ہے وہ سارا اونٹ پہ ہے۔ اور ایک لمحے کے لیے اگر وہ کہیں سستانے کے لیے، وہ آرام کرنے کی نیت سے اگر وہ بیٹھ جاتا ہے، اگر اس کو اونگ آ جاتی ہے، اگر جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کا اونٹ اس کے پاس موجود نہیں ہے، وہ ادھر ادھر اس کو دیکھتا ہے، ڈھونڈتا ہے، ادھر ادھر بھاگتا ہے، اس کو کہیں وہ اپنی سواری اپنا اونٹ نہیں ملتا۔ اور پھر وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ اس کا جو مال و زر ہے، اس کے کھانے کا جو سامان ہے، یہاں تک کہ پینے کا پانی بھی وہ اس اونٹ پر موجود تھا جو چلا گیا ہے، جو اس شخص سے دور چلا گیا ہے، تو وہ کیا کرے گا؟ وہ شخص پریشانی کی عالم میں ہوگا نا، مطلب پریشانی کی حالت میں وہ کیا کرے گا؟ انتظار کرے گا۔ مطلب اگر اس کو پھر اس کے بعد کیا ہوگا کہ وہ امید جو باقی اس کو نظر آ رہی ہوگی نا کہ کاش میرا اونٹ، میری سواری مجھے مل جائے، تو اگر وہ پھر بھی اس کو نہیں ملتی تو وہ کیا ہوگا کہ وہ بیٹھ کے اپنی موت کا انتظار کرے گا۔ اور اگر فرض کریں کہ ایسے وہ بس بیٹھ کے اپنی موت کا انتظار کر رہا ہو اور اچانک سے اس سے وہ اپنا اونٹ، اپنی وہ سواری، مال و اسباب، کھانے پینے کی چیزوں کے سمیت اس کو واپس مل جائے، تو سوچیں اس انسان کو کتنی خوشی ہوگی کہ اس کو وہ اونٹ واپس ملے، کتنا وہ خوش ہوگا۔ لیکن اللہ پاک اس انسان کو جس کو اونٹ ملا ہے، جتنی اس کی خوشی ہے نا، اللہ پاک کو اس انسان سے بھی زیادہ خوشی تب ہوتی ہے جب اس کا بندہ اپنے گناہوں کی معافی مانگتا ہے، اپنے رب کی طرف آتا ہے۔ تو معزز سامعین دیکھیں استغفار کے ماشاءاللہ کتنے فوائد ہیں، کتنی برکات ہیں، تو اپنی لائف میں ضرور استغفار کو شامل کریں۔ آخر میں جیسا کہ میں نے ویڈیو کو شروع میں بتایا کہ آخر میں ہم ایک استغفار کا ایک راز بھی جانیں گے کہ جس کو کرنے سے یہ تمام فوائد جو جن کا ذکر ہم نے آج کی ویڈیو میں کیا ہے، وہ تمام فوائد بھی ہمیں ملیں اور ہمارے گناہ بھی معاف ہوں۔ وہ راز یہ ہے کہ استغفار کرنے کا مطلب اصل میں یہ ہے کہ ہم حضور قلبی کے ساتھ، مطلب اپنے دل کو حاضر کر کے زبان سے اللہ پاک سے اپنے خطاؤں اور گناہوں کی معافی طلب کریں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر، نادم ہو کر اللہ سے توبہ کریں کہ اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے، میں آئندہ یہ گناہ کبھی نہیں کروں گا یا کبھی نہیں کروں گی یہ گناہ۔ خود سے عہد کریں
کہ یہ گناہ انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا۔ ندامت کے ساتھ اللہ پاک سے دعا مانگیں۔ استغفار اصل میں ایک دعا ہی ہے نا، اللہ سے اپنی خطاؤں کی معافی مانگنا۔ تو یہی وہ راز ہے کہ آپ کا دل حاضر ہو استغفار کرتے وقت، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ یہ اصل توبہ ہے۔ یہ نہیں کہ آپ جلدی جلدی میں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ لاپرواہی کی حالت میں کر رہے ہیں، ادھر ادھر دھیان ہے اور بس استغفر اللہ استغفر اللہ کر رہے ہیں۔ یہ استغفار نہیں ہے۔ یاد رکھیے کہ کوئی بھی دعا ہے نا، کوئی بھی دعا یا کوئی بھی عبادت ہے نا، وہ تب تک قبول نہیں ہے کہ جب تک وہ ہم دل سے نہ کریں۔ وہ عبادت یا وہ دعا قبول ہی نہیں کی جاتی جو لاپرواہ دل سے نکلی ہو۔ اللہ پاک ہم سب کے گناہوں کو، صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کی مشکلات کو حل کرے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو دین و دنیا کی بھلائیاں، کامیابیاں اور نعمتیں عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔